बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। ये बंदा है ना चीज़ आपको एक नए व्लॉग में वेलकम खुशामदीद कहता है। अल्हम्दुलिल्लाह गाँव की शादी का रात का फंक्शन बहुत ही प्यारा और सादा था, क्योंकि ये बहुत ही हमारे सादे भाई हैं जिनके यहाँ शादी है। सुबह के अब 7 बजे का टाइम है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने फ़जर की नमाज़ गाँव की बड़ी मस्जिद में अदा कर दी है। वो सामने देगे खैर से तैयार की जा रही है। पकवान भाई भी हमारे आ गए हैं। गाँव का सुबह के वक्त माहौल अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही प्यारा और ज़बरदस्त होता है। अब हम उधर चलेंगे जहाँ पे देगे तैयार की जा रही है। ये शादी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही सादा और ख़ूबसूरत है, क्योंकि यहाँ पे ना तो किसी से सलामी ली जाएगी और ना तो बर्तनों में खाना दिया जाएगा। अल्लाह के पाक नाम की खैरात है। हमारे प्यारे पकवान भाई चावलों को अच्छी तरह टब में डालकर धो रहे हैं। जब ये अच्छी तरह धुल जाएंगे फिर इन्हें इन्हीं टबों में भिगोने के लिए रख देंगे। जिस जगह पे देगे पकाने का काम हो रहा है ये हमारे प्यारे कज़न की ज़मीन है। इस दफ़ा बारिश हुई जिसकी वजह से यहाँ जंगली घास बहुत ज़्यादा उग आई है और ये जगह बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रही है। चावल अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त साफ़ सुथरे दिखाई दे रहे हैं। मेरा जहाँ तक अंदाज़ा है कि ये कायनात चावल है। बोरी पे लिखा हुआ है, बाद में देखेंगे कि ये कौन सी कंपनी के हैं और इनकी क्वालिटी क्या है। अब चलेंगे हम बोरी के पास और देखेंगे कि बोरी पे क्या लिखा हुआ है और ये कौन सी कंपनी के चावल हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरा अंदाज़ा सही निकला। सुपर कायनात 1121 देगी चावल। अल्हम्दुलिल्लाह ये चावल बहुत ही आला क्वालिटी के हैं। देग मार का लकड़ियाँ भी यहाँ पे रख दी गई हैं। आज मौसम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यारा है। वो सामने धूप भी खैर से निकल रही है। पकवान भाई के साथ दो और भाई हैं जो कि इनके लेबर है, यानी कि हेल्पर, इन्हीं के साथ काम करेंगे। अब हमारे ये प्यारे भाई चावलों का पैमाना कर रहे हैं इस बर्तन के साथ और फिर बोरी से इस टब में चावल डाल देंगे। इसी तरह इन सारे टबों को चावलों से फुल किया जाएगा। ये देखें व्यूअर, चावल बहुत ही ज़बरदस्त है और ये आला क्वालिटी के चावल हैं। हमारे यहाँ अक्सर शादियों में मोहम्मद जमाल ख़ान ही देगें पकाते हैं, यानी कि पकवान हैं हमारे, और उनके साथ ये मोहम्मद रियाज़ हैं जो कि उनके लेबर हैं, हेल्पर हैं। हमारे प्यारे पकवान भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। चावलों को पकाने से पहले अच्छी तरह धो रहे हैं। जब इनको अच्छी तरह धो लेंगे फिर भिगो के रख देंगे। तकरीबन कोई 1 घंटा चावलों को भिगो के रख देंगे। ओवरऑल यहाँ पे एक बहुत ही ज़बरदस्त सा माहौल है। जाना नहीं। घी अल्हम्दुलिल्लाह देगों में डाल दिया गया है। अब आप देख रहे हैं कि हमारे ये प्यारे भाई चावलों का पानी निकाल रहे हैं। ऐसे 2-3 दफ़ा अच्छी तरह चावलों को धो के उनका पानी निकाल के फिर इन चावलों को भिगोने के लिए रख देंगे। और ये एक बहुत ही अच्छी आदत है हमारे प्यारे पकवान भाई की। अब हमारे ये बहुत ही प्यारे भाई मुर्गी के गोश्त को धो रहे हैं। मोहम्मद सैफुल्लाह इनका नाम है। सारे चावलों को टपों में भिगो के रख दिया गया है और अब खैर से चूल्हों पे देगे वो सामने चढ़ा के रख दी गई हैं। वक्त को ज़ाया किए बगैर मुर्गी के गोश्त को देगों में डाल दिया गया है। एक देग में 6 किलो गोश्त डाला गया है। जहाँ पे देगें पकाई जा रही हैं उसके बिल्कुल साथ ही एक चारपाई पर सारे मसाले वगैरह रख दिए गए हैं। ये सामने लीमू काट के रख दिए गए हैं और इसके साथ बिरयानी मसाला है।
یہ نیشنل کا بریانی مسالہ ہے، اچار گوشت، بہت ہی زبردست یہ مسالہ ہے۔ وہ سامنے گرم مسالہ، سوکھے دھنیے، ہر دیگ کا مسالہ علیحدہ کر کے بنایا گیا ہے۔ سبز مرچیں ہو گئی اور دہی بھی ہے، وہ سامنے چائنیز بھی ہے، یعنی کہ سارا مسالہ اس چارپائی پہ رکھ دیا گیا ہے۔ الحمدللہ اب 3 دیگیں تیار ہو گئی ہیں اور یہ 2 سامنے والی دیگیں ابھی باقی ہیں۔ ٹوٹل جہاں تک میرا اندازہ ہے کہ 15 دیگوں کا انتظام کیا گیا ہے۔ 5 چولہے ہیں تو 5 کر کے 3 دفعہ دیگیں پکائی جائیں گی۔ الحمدللہ چاولوں کی بڑی ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے اور اب اس دیگ کو بھی اتار لیا جائے گا۔ چاولوں کو بھگو کے رکھا تھا، اسی لیے الحمدللہ دیگیں بہت ہی جلدی پک کر تیار ہو رہی ہیں۔ اب اس دیگ کے ڈھکن کے اوپر انگارے رکھ کر دیگ کے اوپر رکھ دیا جائے گا۔ پہلے بھی یہ تینوں دیگوں کے اوپر ایسے انگارے رکھے گئے ہیں۔ ہمارے پیارے بھائی انکل اور کچھ لوگ یہاں آ گئے ہیں کیونکہ اب ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ چاول دکھنے میں تو بہت ہی اعلیٰ دکھائی دے رہے ہیں، جب انہیں کھائیں گے تو پتہ چلے گا کہ ان کا ذائقہ کیسا ہے۔ اب یہ ڈھکن انگاروں سے فل ہے اور دیگ کے اوپر رکھ دیا گیا ہے۔ اب مزید دیگیں ان چولہوں پر چڑھائی جائیں گی۔ ہمارے یہ پیارے بھی انگاروں کو پھیلا رہے ہیں تاکہ دیگ کو اچھی طرح دم آئے اور چاولوں کا ذائقہ بہت ہی اعلیٰ اور زبردست ہو۔ بس اب یہ آخری دیگ باقی ہے، اس کے بعد مزید 5 دیگیں ان چولہوں پہ چڑھائی جائیں گی۔ ہمارے یہ پیارے بھائی آگ کو ذرا تیز کر رہے ہیں تاکہ دیگ جلدی پک جائے۔ پہلے والے جو چاول تھے وہ دیگوں میں ڈال دیے گئے ہیں، اب مزید چاول بھگو کے رکھ دیے گئے ہیں۔ اب مجھے لگتا ہے کہ ان بھائیوں کا کھانا بھی آ گیا ہے۔ اب یہ جو 5 دیگیں ہیں یہ تو انہوں نے فائنل کر لی ہے، مزید 5 دیگیں کھانا کھا کر یہ بعد میں چولہوں پہ چڑھائیں گے۔ وہ بس آخری دیگ ہے، وہ بھائی بڑی محنت کر رہے ہیں، آگ کو تیز کر رہے ہیں تاکہ یہ دیگ جلدی پک جائے۔ الحمدللہ اب یہ دیگ بھی تیار ہو گئی ہے۔ پکوان اور ان کے ساتھ والے بھائی نے مل کر یہ آخری دیگ بھی چولہے سے اتار دی ہے۔ الحمدللہ اس دیگ کے چاول بھی بہت ہی اعلیٰ دکھائی دے رہے ہیں، بڑی ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے، دیگ سے بھاپ نکل رہی ہے اور اب اس دیگ کے اوپر بھی انگاروں سے بھرا ہوا ڈھکن دے دیا جائے گا۔ کچھ ہی دیر بعد انشاءاللہ ان دیگوں کو دم آ جائے گا اور ہمارے پکوان بھی اب جا رہے ہیں کھانا کھانے کے لیے۔ ان کا کھانا شادی والوں نے تیار کیا ہے، اب یہ ناشتہ کریں گے، ناشتے کے بعد پھر مزید دیگیں چولہوں پہ چڑھائیں گے۔ دوستو اگر ہمارے ہاں چاول، گھی اور گوشت کی بات کریں تو ایک دیگ میں 12 کلو چاول، 6 کلو گوشت، کبھی 5 کلو بھی ہوتا ہے، اکثر 6 کلو گوشت اور 3 کلو گھی ملایا جاتا ہے اور اس کے علاوہ ٹماٹر، پیاز، دہی، باقی جو مسالہ جات ہیں وہ حسب ضرورت استعمال کیے جاتے ہیں۔ دولہے بھائی بھی آ گئے ہیں، ہمارے بھائی ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ پکوان بھائی بیٹھ گئے ہیں اور ان کے سامنے کھانا رکھ دیا گیا ہے۔ ان کے جو لیبر ہے یعنی ان کے جو ساتھ جو ہیلپر بھائی ہیں وہ ہاتھ دھو رہے ہیں، وہ بھی آ رہے ہیں۔ الحمدللہ اب تینوں بھائی بیٹھ گئے ہیں، ہمیں بھی بول رہے ہیں مگر الحمدللہ ہم نے ناشتہ کیا ہوا ہے۔ کتنا ہی سادہ اور پیارا ماحول ہے، زمین پر ہی بیٹھ گئے ہیں۔ مزدور لوگ آپ کو پتہ ہے بہت ہی سادہ ہوتے ہیں۔ ایک اور بھائی کو بھی بلا لیا ہے، اب مل کر یہ مزے سے کھانا کھائیں گے۔ ولاگ کے آخر میں امید تو یہی کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ کو ہمارا یہ ولاگ پسند آیا ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے فیملی ممبر اور دوستوں کے ساتھ، اور ہاں اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا جی تو براہ کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی پاک حفظ و امان میں رکھے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔